بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیرے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بھائی خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ یہ میرا بھی آج آپ کے پنجاب کے ببر شیر بریڈر بکرے دکھاتا ہوں جو راجن پوری میں ہے۔ باقی میرا بھی اگر آپ نے کار کو کروانا چاہتے ہیں تو کار کو بھی ہماری آل پاکستان میں سروس اویلیبل ہے۔ اگر آپ کو ہمارے فارم کے اوپر وزٹ کرنا چاہیں تو میرا بھی جو رابطہ نمبر آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے، میرا بھی آپ صرف ان نمبروں پہ رابطہ کر کے ہمارے فارم پہ بھی آ سکتے ہیں۔ باقی میرا بھائی، جو ان کا ریٹ ہے نا، ایک ایک بکرے کا علیحدہ علیحدہ ریٹ ہوگا۔ اگر آپ کو اس میں سے ساری لاٹ لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی مل جائے گی۔ اگر ایک لینا چاہتے ہیں بریڈنگ کے لیے، خود بریڈر بنائیں، انشاءاللہ میرا بھائی آپ لاکھوں کما سکتے ہیں خود بکریوں میں چھوڑیں گے۔ زبردست لاٹ ہے، ویڈیو تھوڑے سے منٹ کی ہوگی، علیحدہ علیحدہ کل ٹوٹل 12 سے 13 بکرے ہیں۔ اگر آپ کو اس میں سے ایک لینا ہے، نمبر وار آپ بتا سکتے ہیں، ایک نمبر والا، دو نمبر والا۔ یہ دیکھیں زبردست گلابی پرنٹ ہے، اس کا چہرہ بھی آپ دیکھیں بالکل خوبصورت ہے۔ چلو ٹھیک ہے، یہ نمبر 1 پہ رہے، کل ٹوٹل 13 بکرے وہ ادھر رکھی ہوں۔ آپ کو ایک ایک بکرے کی پرائز بتائیں گے، لیکن میرا بھائی لوگوں والا کام نہیں کریں گے، صرف ویڈیوز بنا دی، ریٹ نہیں بتایا۔ لیکن آج اسی ویڈیو کے اندر ریٹ بھی لازمی بتائیں گے آپ دوستوں کے ساتھ۔ اگر آپ کو چاہیے جلدی سے رابطہ کر لیں، اسکرین کے اوپر نمبر آ رہے ہوں گے میرا بھائی۔ اور ہماری ریکویسٹ ہے، ہم بھی آپ کے لیے میرا بھائی محنت کرتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں۔ باقی ہماری حوصلہ افزائی کے لیے آپ نے ایک لائک، کامنٹ، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا ہے۔ اور آپ نے کامنٹ میں بتانا ہے آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگ رہی ہے اور آپ کون کون سے شہر سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ تو ابھی یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے میرا بھی، اور یہ میرا بھی نمبر 1 پہ بریڈر آ رہا ہے نا میرا بھی۔ فائنل اور فکس پرائس آپ کو دیں گے 1,10,000 روپے کا۔ آپ کہیں گے میرا بھی ایک روپے بھی کام نہیں کریں گے نا، پھر بھی نہیں ہوگا۔ یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے، اب آپ کو دو نمبر دکھاتا ہوں۔ یہ دانتوں میں دو دانت ہیں اصل میں، کیونکہ کان پکڑنے نہیں دیتے نا اس وجہ سے۔ اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھی نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بریڈر، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی لینتھ اور کوالٹی آپ دیکھیں بالکل خوبصورت ہے میرا بھائی۔ یہ میرا بھائی 2 نمبر پہ آ رہا ہے، اس کی ہائٹ دیکھیں، لمبائی، دانتوں میں دو دانت ہے۔ اور یہ میرا بھائی اس کی کوالٹی اور چہرہ دیکھ لیں، گلابی پرنٹ اور ایک سے بڑھ کر ایک بکرا ہے۔ اور یہ 2 نمبر پہ آ رہا ہے نا، فائنل آپ کو ملے گا 90,000 روپے کا۔ یہ 2 نمبر والا 90,000 روپے کا ملے گا۔ ابھی آپ کو 3 نمبر والا دکھاتے ہیں۔ اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بریڈر، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں میرا بھی، آپ دوست نے ماشاء اللہ ضرور کرنی ہے۔ آپ واقعہ کہیں گے کہ کوئی چیزیں منگائی ہے۔ اور یہ جو میرا بھی تقریباً ویڈیو لگا رہا ہوں، تقریباً 1 منتھ کے بعد آج ویڈیو لگا رہا ہوں، ٹھیک ہے میرا بھائی۔ یہ کتنے نمبر دے چاہ دوں؟ یہ 3 نمبر پہ آ رہا ہے۔ اور یہ میرا بھائی 3 نمبر والا بکرا ماشاء اللہ سے فائنل آپ کو ملے گا 85 کا۔ زبردست بریڈنگ کرنے کے قابل ہے خود۔ اگر اس طرح اگر آپ نے بکریوں میں بریڈر چھوڑیں گے نا میرا بھائی، جو ان کے بچے ہیں گے نا، آپ دیکھتے ہی حیران رہ جائیں گے۔ گلابی اس کا چہرہ اور جھالر، یہ دیکھیں، اصل میں ادھر پیشاب کیا ہو نا پیلا ہو گیا، لیکن چیز میرا بھائی پیور ہے۔ یہ 3 نمبر پہ رہا ہے، 75 کا دیں گے۔ اب آپ کو 4 نمبر دیں گے، 85 کا، بس ٹھیک ہے تمہیں 85 کا دیں گے۔ اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھی نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر بکرا، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی لینتھ اور کوالٹی آپ دیکھتے ہیں بالکل اوریجنل، اور گلابی فیس میں دن دیکھیں جادو، دانتوں میں جو نا دو دانت ہیں۔ یہ 4 نمبر پہ رہا ہے میرا بھی، آپ کو 75,000 روپے کا ملے گا۔ لیکن میرا بھی ہمارا ریٹ نہیں ہوتا، یہ ہر چیز کوالٹی کا ریٹ ہوتا ہے۔ لیکن بریڈر بھی آپ دیکھیں بالکل خوبصورت ہیں۔ یہ تقریباً آج دوستوں کی کمنٹ آ رہی تھی تو میں نے کہا آپ کو بریڈر دکھاتے ہیں۔ چھوڑے جادو، اصل میں کان پکڑ نہیں دیتے نا اس وجہ سے، ابھی دیکھیں۔ اور یہ میرا بھائی دانتوں میں ابھی دو دانت ہونے والا ابھی کھیرا ہے۔ اور یہ 5 نمبر کے اوپر آ رہا ہے، 5 نمبر نہیں جادو، یہ 5 نمبر پہ آ رہا ہے۔ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں پیور گلابی، بڑے سائز کا بکرا ہے۔ اور یہ آپ کو فائنل دیں گے، یہ بھی میرا بھائی آپ کو 5 نمبر والا دیں گے 75,000 روپے کا۔ لیکن اس کا نکوڑا میرا بھائی طوطا شیپ ہے، کان چھوڑ جادو، اس کے کان اور کوالٹی آپ دیکھ لیں میرا بھائی، بن جانا ہے۔ اور یہ میرا بھی ماشاء اللہ سے 6 نمبر پہ آ رہا ہے، اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، یہ بھی پیور گلابی ہے۔ یہ 6 نمبر کے اوپر بریڈر آ رہا ہے میرا بھائی، یہ آپ کو 60,000 روپے کا ملے گا۔ زبردست اس کی کوالٹی بھی آپ دیکھیں بالکل خوبصورت ہے، لمبائی۔ یہ 60 نمبر پہ آ رہا ہے، 60,000 کا ملے گا 6 نمبر۔ اور یہ میرا بھی ماشاء اللہ سے نمبر آ رہا ہے 7 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں بالکل خوبصورت ہے، یہ دانتوں میں بھی کرا ہے۔ لیکن بریڈر ٹائپ کے بڑے سائز کے بکرے ہیں۔ اور یہ آپ کو ملے گا 56,000 روپے کا، 56 کا میرا بھائی، پیور گلابی بکرا ہے۔ اس کا چہرہ بھی آپ دیکھ لیں، یہ 56 چلا رہے جادو سے، ابھی چلا کے بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور یہ میرا بھی ماشاء اللہ سے نمبر آ رہا ہے 8 کے اوپر بریڈر، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں۔ اور یہ 8 نمبر والا آپ کو ملے گا 55,000 روپے کا۔ اس کی بھی لینتھ اور کوالٹی آپ دیکھیں، یہ 8 نمبر پہ آ رہا ہے 55,000 روپے کا ملے گا، ٹھیک ہے میرا بھائی۔ ادھر ہی چلو نا، بٹھی جل جائیے، یہ دیکھیں چھوڑ دیں بس۔ اور یہ میرا بھی ماشاء اللہ سے نمبر آ رہا ہے 9 کے اوپر بریڈر، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں پیور گلابی ہے۔ اور یہ آپ کو 9 نمبر والا بکرا ملے گا 60,000 روپے کا۔ اس کی بھی لینتھ اور کوالٹی آپ دیکھیں، اوریجنل گلابی بچہ ہے میرا بھی، طوطا شیپ ہے۔ اصل میں ریزن کیا تھا، میرا بھی کان پکڑ نہیں دیتا، لیکن یہ دیکھیں فل مستی کرنے کے قابل ہے، ابھی دانتوں میں کھیرا ہے۔
یہ دیکھیں گلابی جلد ہے، یہ 60,000 روپے کا دیں گے 9 نمبر۔ ابھی 10 نمبر دکھاتے ہیں پھر اس کے بعد ویڈیو ختم کرتے ہیں، آج آپ کو صرف 10 بکرے دکھائیں گے۔ اور یہ میرا بھی ماشاء اللہ سے نمبر آ رہا ہے 10 کے اوپر بریڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، بالکل خوبصورت ہے، گلابی فیس ہے، چہرہ بھی آپ دیکھ لیں۔ اور یہ آپ کو یہ میرا بھی 10 نمبر پہ آ رہا نا، فائنل آپ کو ملے گا 50,000 روپے کا۔ یہ بھی بریڈر بکرا ہے، لیکن 25-30,000 روپے کے چھوٹے وہ بھی ہمارے پاس ہوتے ہیں، اگر آپ نے جس طرح کا مال لینا ان شاء اللہ آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ کو 11 نمبر والا دکھاتا ہوں، اور یہ میرا بھی ماشاء اللہ سے نمبر آ رہا ہے 11 کے اوپر بریڈر، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، اور یہ میرا بھی فائنل آپ کو ملے گا 60,000 روپے کا، لیکن یہ اوریجنل چیز ہے، آپ بکریوں میں چھوڑیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، کان چھوڑے جاؤ، یہ دیکھیں اصل غلاب یہ ہے۔ تو باقی میرا بھائی ویڈیو کے اینڈ میں آپ دوستوں سے ایک ریکویسٹ ہے، اگر ہماری ویڈیو اچھا لگے تو خلیل گڈ فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ یہ 11 بکرے دکھائیں میرا بھائی، کوئی بھی آپ کو اس میں سے پسند آتا ہے آپ سکرین شاٹ بھیج دیں یا ویڈیو نمبر وار بتا دیں تو یہ چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ اوکے دوستوں۔